तो साहब अगर सरकार का स्टेप ठीक था तो फिर आपको होम मिनिस्टर साहब के पास जाने की ज़रूरत क्या थी? फिर पहले ही आपको यहाँ पर ही कह देना चाहिए था सरकार ने जो काम किया है ये बहुत अच्छा है। फिर अपने वर्कर्स को एजिटेशन में उतारने की ज़रूरत ही क्या थी जिस एजिटेशन का वो जिक्र कर रहे हैं? फिर एजिटेशन भी नहीं करना था। पहले तो आज़ाद साहब आपके पास कौन सा पैमाना है कि आज के ज़माने में लोगों ने जानवर रखे हुए हैं या नहीं रखे हुए हैं? आज के वक्त में भी गांव के अंदर जो देही इलाका जात हमारे हैं वहां पर गुजरोगात ही जानवरों माल मवेशी भैंस हो गाय हो बकरी हो भेड़ हो घोड़ा हो वो तो आज भी लोगों के पास। उसके बाद रहेगी काचराई। काचराई स्टेट की होती नहीं है, ये कम्युनिटी लैंड होती है। बल्कि अगर किसी आदमी ने काचराई जमीन पर नाजायज कब्जा किया हुआ है, सरकार का ये फर्ज बनता है उस जमीन को आज़ाद करवा के कम्युनिटी के सुपुर्द किया जाए। कम्युनिटी मीन्स उसी गांव के लोगों को दिया जाए, भैया ये आपके जानवरों के घूमने की जगह है, जानवरों के घूमने की ये जो चरने की जगह है उस पर आप बिल्डिंगें नहीं बना सकते। साबिक वज़ीर आला गुलाम नबी आज़ाद ने गुज़श्ता दिनों में वज़ीर दाखिला अमित शाह के साथ मुलाकात की और उस मुलाकात के बाद जम्मू कश्मीर में आके उन्होंने एक नया बयान दिया। वज़ीर दाखिला की बात करें तो उनका साथ पहले भी कई लोगों ने मुलाकात की, लेकिन जम्मू कश्मीर में आके उनके बयानात अक्सर तब्दील हो जाते हैं। और वही साबिक वज़ीर आला गुलाम नबी आज़ाद जो डैब के सदर हैं, उनका भी बयान सामने आया कि जो सरकार की तरफ से सरकारी अराज़ी को लेकर फैसला किया गया है वो अच्छा है और डैब के जितने भी लोग एजिटेशंस पे हैं वो इस एजिटेशंस को जो है वो ख़त्म कर दें। इस सब पे हम बात करेंगे। हमारे साथ बीडीसी चेयरमैन व पंचायत के जम्मू कश्मीर के चेयरमैन्स भी हैं यहाँ पे शफीक अहमद मीर साहब। इनसे जानेंगे कि आखिर क्या कुछ आज़ाद साहब का रहा कि दिल्ली के अंदर और मुलाकात करने के बाद वज़ीर दाखिला के बाद और यहाँ पे जम्मू कश्मीर में इस तरह का बयान देना वो किस हद तक ठीक है। क्या जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए जो सरकार की तरफ से फ़ैसला किया गया है वो अच्छा है। मीर साहब वक़्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। जम्मू कश्मीर में इससे पहले की बात करें तो कहीं लोग जो हैं वो वज़ीर दाखिला के साथ मुलाकात हुए और वहीं गुज़श्ता दिनों की बात करें तो गुलाम नबी आज़ाद साहब की भी मुलाकात वज़ीर दाखिला के बाद और जम्मू कश्मीर में पहुंचते ही नया बयान और सरकार का भी समर्थन किया। कहा कि जम्मू कश्मीर में जो सरकार कर रही है बहुत अच्छा है। देखिए, जब आज़ाद साहब की गुज़श्ता हफ्ता जो है होम मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई तो बहुत सारे लोगों की बहुत बड़ी तवक्कात थी, खासकर जम्मू कश्मीर के लोगों की, कि आज जो है कोई लोगों के हक़ में अहम फ़ैसला होगा। और अहम फ़ैसला मतलब ये कि लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज़ाद साहब होम मिनिस्टर साहब से उसी वक्त आदेश या अहकामात जारी करवाएंगे कि ये लैंड एविक्शन का जो प्रोसेस है इसको बंद कर दिया जाए, या इसमें उसी वक्त कोई रिटर्न में कोई आर्डर आएगा इस किस्म का कि किन लोगों से लैंड जो है वो रिट्रीव करनी है और किन से नहीं करनी है, किन लोगों को निशाना बनाना है, किन को नहीं बनाना है। ये लोगों की तवक्कात थी। और इस किस्म का प्रेस नोट भी जो है उसी वक्त जब आज़ाद साहब की मुलाकात हुई तो आज़ाद साहब की पार्टी ने जो है वो कुछ मीडिया के अंदर इस किस्म का प्रेस नोट भी प्लांट करवाया कि आज़ाद साहब ने होम मिनिस्टर साहब से बात की है और होम मिनिस्टर साहब ने उनको यकीन दिलाया है कि जम्मू कश्मीर के आम लोगों को नहीं छेड़ा जाएगा, बल्कि बड़े बड़े लैंड ग्रैबर्स जो हैं उन लोगों को निशाना बनाया जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ आपको जो है वो क्लियर करनी पड़ेगी, अलग अलग से देखनी पड़ेगी। लैंड ग्रैबर एक अलग होता है और बड़े लोग एक अलग होता है। बड़ा बनना कोई गुनाह नहीं है। किसी के पास अगर पैसा है, जायज़ तरीके से दौलत है, या माजी में कोई बड़ा आदमी रहा हुआ, इक़्तिदार में रहा हुआ, तो वो कोई गुनाह नहीं है। लैंड ग्रैबर होना एक अलग चीज़ है। अलबत्ता हम आते हैं मुद्दे पर वापस। तो लोग ये उम्मीद कर रहे थे कि एक अच्छी खबर आएगी। उसके बाद दूसरे रोज़ आज़ाद साहब खुद श्रीनगर में आ जाते हैं, जैसा आपने फरमाया परसों। वहाँ पर आकर वो एक बयान देते हैं और अपने कारकुनों को कहते हैं कि आप अपना एजिटेशन बंद कर दें। तो मुझे नहीं लगता उतना कोई बड़ा एजिटेशन भी चल रहा था जम्मू कश्मीर के अंदर जिसको बंद करवाया उन्होंने। तो उसके साथ ही उन्होंने ये चीज़ कहा है कि सरकार के स्टेप को अप्रिशिएट किया। तो साहब अगर सरकार का स्टेप ठीक था तो फिर आपको होम मिनिस्टर साहब के पास जाने की ज़रूरत क्या थी? फिर पहले ही आपको यहाँ पर ही कह देना चाहिए था सरकार ने जो काम किया है ये बहुत अच्छा है। फिर अपने वर्कर्स को एजिटेशन में उतारने की ज़रूरत ही क्या थी जिस एजिटेशन का वो जिक्र कर रहे हैं? फिर एजिटेशन भी नहीं करना था। सरकार का देखिए, कंप्लीट होने दीजिए। सरकार का स्टेप ही अगर ठीक था फिर आपको एजिटेशन करने की भी ज़रूरत नहीं। फिर उसके अंदर बीच में कुछ चीज़ें वो बात करते हैं। वो कहते हैं कि काचराई जो है, पहले ज़माने में लोगों के पास जानवर हुआ करते थे,
تو آج لوگوں کے پاس جانور نہیں ہے، تو کاچرائی جو ہے وہ زمین جو ہے کاچرائی کے لیے جو ہوتی تھی یہ سرکار کو واپس کی جائے، اور اس کا سرکار کا حق بنتا ہے سرکار اس کو واپس لے لے۔ پہلے تو آزاد صاحب آپ کے پاس کون سا پیمانہ ہے کہ آج کے زمانے میں لوگوں نے جانور رکھے ہوئے ہیں یا نہیں رکھے ہوئے ہیں؟ آج کے وقت میں بھی گاؤں کے اندر جو دیہی علاقہ جات ہمارے ہیں وہاں پر گزروگات ہی جانوروں پر ہے لوگوں کی، مال مویشی، بھینس ہو، گائے ہو، بکری ہو، بیڑ ہو، گھوڑا ہو، وہ تو آج بھی لوگوں کے پاس ہیں۔ اس کے بعد رہے گی کاچرائی۔ کاچرائی اسٹیٹ کی ہوتی نہیں ہے، یہ کمیونٹی لینڈ ہوتی ہے۔ بلکہ اگر کسی آدمی نے کاچرائی زمین پر ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے، سرکار کا یہ فرض بنتا ہے اس زمین کو آزاد کروا کے کمیونٹی کے سپرد کیا جائے۔ کمیونٹی مینز اسی گاؤں کے لوگوں کو دیا جائے، بھیا یہ آپ کے جانوروں کے گھومنے کی جگہ ہے، جانوروں کے گھومنے کی یہ جو چرنے کی جگہ ہے، اس پر آپ بلڈنگیں نہیں بنا سکتے، اس کو آپ سرکار کی تحویل میں نہیں دے سکتے۔ یہ بذات خود آزاد صاحب کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اسٹیٹ لینڈ اور کاچرائی یہ الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں۔ کاچرائی ایک قسم کی، جسے آپ یہ کہتے ہیں ہمارے گجر بکروال لوگ جو گریزنگ فیلڈز میں جاتے ہیں جہاں ان کے جانور جو ہیں چرتے ہیں، یہ کاچرائی وہ لینڈ ہوتی ہے جہاں پر گاؤں کے جانور، ایک مشترکہ لینڈ ہوتی ہے، اور اس میں ملکیت لینڈ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ایک مشترکہ کمیونٹی لینڈ ہوتی ہے جس میں جانور جو ہیں گاؤں کے وہاں پر چرتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اس بات سے اس کے بعد مایوسی ہوئی ہے کہ آزاد صاحب اگر یہ تمام چیزیں جو تھی ٹھیک تھی تو پھر آپ کو ہوم منسٹر صاحب کے پاس جا کر آپ نے کیا لایا ہے؟ اگر پہلے سے ہی ٹھیک تھا تو پھر آپ کو ایجیٹیشن کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو مجھے لگتا ہے اس سے مایوسی ہوئی ہے، اس سے کچھ جو ہے کوئی اس قسم کا کوئی پھل سامنے نہیں آیا ہے۔ اس دوران یہ بھی کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں میر صاحب کہ جب وزیر اعظم کی طرف سے آنسو بہائے گئے اور یہ کہا گیا کہ جب نئی ڈیپ جو یہاں پہ پارٹی تشکیل دی گئی، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید آنے والے انتخابات میں ان کو موقع دیا جا سکتا ہے اور اکارڈ بھی ہو سکتا ہے، تو اس لیے مرکزی سرکار اور یہاں پہ لیفٹیننٹ گورنر کی جو ان کے بیانات ہیں ان کی تائید کی۔ مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ پوزیشن جو آکورڈ اس وقت جموں کشمیر میں ہوئی ہے یا بھارتیہ جنتا پارٹی کی ہوئی ہے اور یا بھارتیہ جنتا پارٹی کی درپردہ اتحادی پارٹیوں کی ہوئی ہے۔ یہ جو زمینوں کے معاملات، اس قسم کے معاملات بنے ہیں، جن لوگوں نے نئی جماعتیں شروع کی تھی ان کا کلیم جو تھا وہ یہی تھا کہ ہم سرکار سے اپنے لوگوں کے حقوق بچانے کی خاطر، زمینیں بچانے کی خاطر، روزگار بچانے کی خاطر، ان کا کاروبار بچانے کی خاطر ہم نے جو ہے سرکار کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑی امتحان کی گھڑی جو ہے آزاد صاحب جیسے لوگوں کے لیے ہے، جن لوگوں نے یہ کہہ کر یہاں پر اپنی جماعت نہیں بنائی تھی کہ ہم نے اس وجہ سے جماعت بنائی ہے یا سرکار کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے کہ ہم اس سرکار سے ہی لوگوں کی بہبودی کی خاطر کچھ کام کروانا چاہتے ہیں۔ تو اگر مجھے لگتا ہے کہ اس وقت اس زمینوں کے اس معاملے کو بھی یہ لوگ نہ بچا سکے تو یہ سب سے بڑا سوالیہ ان کی ذات پر لگا رہے گا۔ جہاں تک دوسری اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ تو کہیں کہ صاحب ہمارے خلاف تو سرکار تھی، ہم کیا کرتے، ہماری تو سنتے ہی نہیں تھے۔ تو یہ لوگ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سرکار ہمارے ساتھ ہے یا لوگوں کا عام تاثر یہی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے یہ ان کے لیے بہت بڑا سوالیہ ہے، بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے بھی سروائیول کا سوالیہ ہے اور ان جماعتوں کے لیے بھی سوال۔ مانا جا سکتا ہے کہ ان آنسو کو لے کے شاید کہ آزاد صاحب نے سوچا کہ اب بھی مرکزی وزیر داخلہ جو ہیں وہ شاید ہمیں عزت افزائی دیں گے اور یا وہاں سے پھٹکار بھی لگ سکتی ہے۔ دیکھیے میں اس میں نہیں کہوں گا کہ آزاد صاحب تو ایک بڑے لیڈر ہیں، مرکز کے اندر جو ہے 40 سال تک حکومت میں رہے ہیں۔ میں یہ پھٹکار کی بات نہیں کہوں گا، لیکن یہ اتنا میں ضرور کہوں گا کہ آزاد صاحب کی ملاقات کا کوئی جو ہے اثر یا ثمر جو ہے وہ ثابت نہیں ہوا، بلکہ یوں کہیے کہ واپس آ کے آزاد صاحب نے ملاقات کے بعد وہی بات کہی جو سرکار کہہ رہی تھی۔ تو آزاد صاحب نے اس میں نیا کیا لایا؟ آزاد صاحب نے تو اس میں نیا کچھ نہیں لایا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں حال ہی میں ایک ٹرائبل مارچ بھی وہ بھی جہاں سے گیا تھا دلی کے اندر، تو واپسی پر آ کر انہوں نے بھی ایجیٹیشن اپنا ختم کر دیا تھا۔ اسی طریقے سے آزاد صاحب بھی گئے اور واپس آ کر آزاد صاحب کو یہ دکھانا چاہیے تھا کہ یہ چیز لے کر میں جو ہے مرکزی سرکار سے، ہوم منسٹر صاحب سے منوا کے یہاں پر آیا ہوں، یہ آرڈر ہے، اس کیٹیگری کے لوگوں کو چھیڑا جائے گا، اس کیٹیگری کے لوگوں کو نہیں چھیڑا جائے گا۔ بلکہ ایسا تو کچھ نہیں ہوا، تو وہاں سے واپس آئے سری نگر میں تو اپنے جو بھی کارکنان تھے ان کو کہا جی ایجیٹیشن واپس لے لو۔ میں تو پہلے یہ کہوں گا کہ ان کا ایجیٹیشن بھی کوئی اتنا خاص نہیں تھا، ایک حاضری سی ایک قسم کی تھی، سمبولک پروٹیسٹ جس کو کہتے ہیں، وہ اس قسم کا تھا۔ ہاں وہ پروٹیسٹ بھی جیسا میں نے پہلے آپ کو کہا ہے، اگر سرکار کا فیصلہ درست تھا، سرکار کا قدم درست تھا، پھر آزاد صاحب کو پہلے ہی وہ نہیں کروانا چاہیے تھا۔
اب اگر وہ کروایا اس کے بعد آپ ہوم منسٹر صاحب سے بھی ملے، پھر وہاں سے کچھ جو ہے کوئی نہ کوئی آرڈر جو ہے لکھت پڑھت میں لے کے آنا تھا. شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ شفیق احمد میر صاحب جن کے ساتھ تفصیلی بات چیت. وہیں جہاں غلام نبی آزاد نے وزیر داخلہ کے ساتھ ملاقات کی، اس دوران لوگوں کی توقعات بھی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی کہ شاید جموں کشمیر کے لوگوں کو راحت جو ہے وہ ملے گی. لیکن جو ہی ان کی ایک پریس نوٹ جو ہے وہ سامنے آیا اور اس میں ان کی طرف سے مرکزی سرکار و جموں کشمیر میں مرکز کے زیر انتظامیہ کی طرف سے جو احکامات جاری کیے تھے ان کے اعتماد جو ہے وہ کیا، ان کو یہ کہا، ان کا سمرتھن جو ہے وہ انہوں نے کیا کہ جو بھی سرکار کر رہی ہے وہ اچھا کر رہی ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جموں کشمیر میں جو سرکاری اراضی جن لوگوں نے بڑے پیمانے پہ ہڑپ کے رکھی ہے ان کو واپس کیا جائے. اور اس دوران جو قیاس ارائیہ غلام نبی آزاد کی طرف سے لگائی جا رہی تھی، معاف کیجیے گا، لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید راحت مل سکتی ہے، لیکن وہ بڑی راحت جو ہے وہ غلام نبی آزاد کی وزیر داخلہ کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ابھی بھی جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے سامنے نہیں آ رہی ہے.